پاکستانی صنعتی شہر سیالکوٹ میں واقع شیوالا تیجا سنگھ نامی یہ قدیمی مندر گزشتہ 72 برسوں سے بند پڑا تھا۔ سن 1947 میں پاکستان کے معرض وجود میں آنے کے بعد اس مندر کو عبادت کے لیے بند کر دیا گیا تھا۔ متعلقہ حکام کی طرف سے بے اعتنائی برتنے کی وجہ سے اس مندر کی عمارت شکستگی کا شکار ہو گئی تھی۔ تاہم حالیہ کچھ عرصے میں اس مندر کی تعمیر نو اور بحالی کا کام جاری تھا۔ دیپ گئی ہوئی ہیں اور اس وجہ سے ہی آج یہ ہزار سال پرانا ہے۔ اس مندر کے کھلنے کے بعد کچھ ہندوؤں نے یہاں باقاعدہ طور پر پوجا بھی کی۔ ہم بہت ہی خوش ہیں کہ ہم نے یہاں پہ 72 سال بعد مکمل پوجا کی، ہم نے ہون پوجا کی، منتر بولے گئے، پوجا پاٹھ ہوئی۔ ہم یہاں پہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے، ہم یہاں سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہمارا اتنا، یہ پاکستان گورنمنٹ کا شکریہ ادا کریں گے کہ یہاں پہ بڑے ہی جوش و خروش سے ہمارے جو ہندو بھائی ہیں، برادری ہیں، ہم نے بہت ہی جوش و خروش کے ساتھ یہاں پہ اپنی عبادت کی۔ اس مندر کو ایک ایسے وقت میں عبادت کے لیے کھولا گیا ہے جب بھارتی حکومت نے جموں و کشمیر کو نیم خود مختار حیثیت دینے والے ایک قانون کو ختم کیا ہے۔ اس باعث پاکستان اور بھارت میں کشیدگی دیکھی جا رہی ہے۔ اس پیش رفت پر پاکستانی حکومت نے تحفظات کا اظہار تو کیا، لیکن اس مندر کو دوبارہ کھولنے کا فیصلہ تبدیل نہیں کیا۔ یہ پہلے اوپر گمس بنے ہوئے تھے، ادھر بھی ادھر بھی، تو یہ جب بابری مسجد انڈیا میں گرائی تھی نا، اس وقت لوگوں نے جوش میں آ کے، لڑکوں نے اوپر اس کے جا کے وہ توڑ دیا، اور یہ نقصان ادھر بھی ہوا ادھر بھی ہوا، لیکن اب لوگ بہت اس کا احترام کرتے ہیں ادھر۔ اس مندر کو عبادت کے لیے دوبارہ کھولنے کی وجہ سے سیالکوٹ کی ہندو کمیونٹی میں خوشی کی ایک نئی لہر دیکھی جا رہی ہے۔ ہم بہت خوش ہیں اور حکومت کے شکر گزار ہیں کہ اس نے ایک مثبت قدم اٹھاتے ہوئے اس مقدس مندر کو عبادت کے لیے دوبارہ کھول دیا ہے۔ 1000 سال پرانا یہ مندر انتہائی تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ اس میں صرف پاکستانی ہندو ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کے ہندوؤں کی دلچسپی ہے۔ اس مندر کو کھولنے کے پاکستانی فیصلے کو مذہبی برداشت کی ایک نشانی قرار دیا جا رہا ہے۔ تاہم مقامی ہندو آبادی کا کہنا ہے کہ مندر تو کھول دیا گیا ہے، لیکن ساتھ ہی حکومت کو یہ امر بھی یقینی بنانا ہوگا کہ مقامی مسلم آبادی ہندوؤں کو اس مندر میں جا کر آزادی کے ساتھ پوجا کرنے کی اجازت بھی دے۔